مبارک علی نے ماشاءاللہ شوز لے لینے 700 دے جی 700 دے اسما 700 دے اسما 700 دے اسما اب تے سیم 700 دی جُتی لئی اٹس 7000 روپیز 1000 نہیں 100 700 روپیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ کتنے نمبر ہے اس کو چھوٹا نمبر ہے آج دینا خان پی ٹی آئی الحمدللہ ابھی آج ہم آئے ہیں جی لنڈا بازار دیپالپور کچہری چوک میرے ساتھ ہیں جی ڈاکٹر صاحب اور ملک مصنف حسین پرنس صاحب ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ شاپنگ میں مصروف ہیں ڈاکٹر صاحب نے شوز لینے ہیں اس میں کوئی جو ہے نا وہ گھبرانے والی بات نہیں ہے جیسے ماشاء اللہ ہمیں گورنمنٹ ملی ہوئی ہے نا جو ہمارے حالات ہیں یہ لنڈا از دا بیٹر فار اس تو ہمارے لیے لنڈا بیٹر ہے تو دیکھتے ہیں آپ کیا ہمیں پسند آتا ہے ویسے میں تو جیکٹ کے حساب سے آیا تھا میں تو پہلی دفعہ آیا ہوں یہاں پہ شوز ہیں زیادہ تر یہاں پہ دیکھتے ہیں پھر کیا ملتا ہے ڈاکٹر صاحب اور مصنف صاحب کو یہاں پہ کوئی چیز جو ہے وہ پسند نہیں آ رہی پسند آ گئی ریٹ پسند اچھا ریٹ فائنل نہیں ہو رہا ویسے سوچیں کہ جو حالات ہیں وہ لنڈے والی چیز جو ہے وہ ہمیں ریٹ جو ہے وہ فائنل نہیں ہو رہے پسند نہیں آ رہے تو پھر باقی تو پھر ماشاء اللہ کیا ہی چلو خیر دیکھتے ہیں اگر کچھ ملتا ہے مبارک گلی مبارک علی میں انہیں دیر تک تیری ویڈیو بند نہیں کرنی چل مبارک علی کالی جُتی تے لینی نے مبارک علی نے ماشاءاللہ شوز لے ہی لینے 700 دے جی 700 دے اسما سیم 700 دی جُتی لئی کنے دی 700 دی 700 دی میری منہ ڈنگا ہوندا تے او سا نہیں انگلش منہ ڈنگا کر کے 700 دی اٹس 7000 روپیز 1000 نہیں 100 700 روپیز بس منہ ڈنگا کر کے ماشاءاللہ مصنف صاحب نے بڑی ایفرٹ نال کر کے مصنف صاحب تے 2 دن دی دیہاڑی ہے 2 دن دی دیہاڑی لا کے شوز لے لینے 4 دن بھی نہیں کرنے انہاں ماشاء اللہ یون ڈاکٹر صاحب بھی منہ ڈنگا کریں گے نہیں نہیں کڈو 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 کھلا دل کر کے کڈو پیسے ڈاکٹر صاحب خود نہیں جا رہے مصنف صاحب کو بھیجا مصنف صاحب کی مارکیٹنگ اچھی ہے